کرونا وائرس اور اس طرح کی وبائی امراض، اس کے متعلق اسلامی تعلیمات کیا ہے؟ دیکھیں، اسلامی تعلیمات تو بہت واضح ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس علاقے میں طاعون پھیلا ہو، طاعون بھی ایک وبا تھی، اسی طرح پھیلتی تھی، لگتے لگتے لوگ مر جاتے تھے بہت زیادہ. تو صحیح احادیث ہیں اس بارے میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کہ نہ تو وہاں جاؤ اور نہ وہاں سے کسی کو نکلنے کی اجازت ہے. تو آپ نہ تو ان علاقوں میں جائیں جہاں یہ وائرس پھیلا ہوا ہے، اور جو اس علاقے کے لوگ ہیں ان کو بھی وہاں سے بھاگنے کی اجازت نہیں ہے. بہت بڑی تعداد میں لوگ بھاگ رہے ہیں تو یہ بھی جائز نہیں ہے، ان کو صبر کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب یہ بیماری پھیل جائے تو جو وہاں صبر کرے گا اور اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے صابراً محتسباً اور یعلم انہ لا یصیبہ الا ما کتب اللہ لہ، اور یقین کرے گا کہ جو اللہ نے مقدر میں لکھا ہے وہ ہو کر رہے گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلہ اجر الشہید، اس کے لیے شہید کا اجر ہے. تو اب علماء کہتے ہیں کہ اس سے پتہ چلتا ہے اس حدیث کے ظاہر سے، جو بخاری کی حدیث ہے، کہ اگر وہ نہیں بھی مرتا تو بھی شہید کا اجر ہے. کیونکہ اس حدیث میں یہ نہیں ہے کہ وہ مر گیا تو شہید کا اجر ہے، کیونکہ اس نے تو اپنے آپ کو اللہ کی تقدیر کے لیے راضی کر لیا اور اللہ کے حکم پر عمل کیا. تو اگر وہ زندہ بھی رہتا ہے تو اجر بہرحال اس کو شہیدوں کا ملے گا. تو اتنا بڑا اجر ہے ان لوگوں کے لیے، تقدیر پہ راضی رہنا چاہیے. یہ سوچنا چاہیے اگر وہ بھاگ کے آ بھی جاتے ہیں کہیں اور مر گئے تو بری موت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا صحیح حدیث میں کہ جو ایسے علاقے سے بھاگتا ہے نا تو وہ ایسے ہے جیسے میدان جنگ سے بھاگنے والا، اور جو ایسے علاقے میں ٹھہرے رہتا ہے تو آپ نے فرمایا کہ ایسے جیسے میدان جنگ میں دشمن کے سامنے ڈٹا ہوا ہو. تو اتنی بڑی فضیلت ہے ان لوگوں کے لیے جو پہلے سے رہ رہے ہیں وہاں. ٹھیک، ہاں، یہاں سے ان علاقوں کی طرف جانے کی اجازت نہیں ہے. مسلمان ہونا بھی ضروری ہے؟ جی، ظاہر ہے شہادت تو اسی کو ہوگی جو مسلمان ہوں گے نا. جو غیر مسلم ہیں وہ تو ان حادثوں پہ عمل بھی نہیں کریں گے. جی، وہ تو سارے بھاگنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں. بھاگ گئے ہیں جی. پاکستانی ہیں بیچارے، وہاں پر شاید حکومت نے کلپ سن لیا ہے آپ کا، وہ نکال ہی نہیں رہی. بہت شکریہ مفتی اسد اللہ شہباز صاحب، آپ کی خدمت میں سوال ہے وارث علی صاحب کا کوئٹہ سے. اچھا، میں اس سے پہلے یہ سوال، اس کی تھوڑی سی وضاحت ہوں صاحب، یہ مطلب احتیاطی تدابیر میں نہیں آئے گا وہاں سے نکلنا؟ کیونکہ لوگ اس وقت، یہ شور ہے بہت زیادہ اور بہت زیادہ اس پر بات ہو رہی ہے میڈیا پر بھی کہ یہ حفاظتی اقدامات نہیں کیے جا رہے، وہاں سے پاکستانیوں کو نکالا نہیں جا رہا، وہاں سے جو پاکستانی اسٹوڈنٹس اور امپلائیز ہیں وہاں ان کے ویڈیو کلپس بھی آ رہے ہیں کہ ہمیں نکالا جائے یہاں سے. تو ان کے دیکھیں جو دوسرے شہر ہیں نا جہاں تک بیماری نہیں پھیلی ہے وہاں سے بھاگ سکتے ہیں لوگ. اوکے، خاص اس شہر کے بارے میں جہاں وہ وائرس پھوٹا ہے. احادیث اس جگہ کے بارے میں جہاں وبا پھیل چکی ہو. ٹھیک، جہاں پھیلی نہیں ہے، پھیلنے کا خطرہ ہے، وہاں سے تو آپ موو کریں. وہاں تو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں کو نکالے. دو چار کیس اگر ہوئے ہوں تو وہ تو وبا پھیلنے کے حکم میں نہیں ہوگا. جی ہاں، اگر دو چار کیس ہیں تو حدیث میں تو تعاون پھیلنے کا ہے نا، تو جہاں باقاعدہ بیماری پھیل چکی ہو. آج کل تو بہت آسانی ہو گئی ہے، ٹیسٹ بھی کیا جا سکتا ہے کہ اس کے اوپر اس وائرس کا حملہ ہے یا نہیں ہے. وہیں ڈاکٹر بٹھائے ہوئے ہوں، بھائی اس کے اندر وائرس کا حملہ نہیں ہے، یہ جا سکتا ہے، اس پہ حملہ ہے لہذا یہ نہیں جا سکتا. بالکل نہیں. جہاں تک میری ریسرچ ہے اس بارے میں، وہ ابتدائی مرحلے میں وائرس ٹریس نہیں ہوتا ہے. جو مجھے، میں نے ٹوٹی پھوٹی ریسرچ کی ہے. یہ جو حدیث میں آتا ہے نا کہ اس علاقے سے آپ نہ جائیں، اس پہ اشکال ہوتا ہے نا بھائی، جس کو بیماری، جو وائرس نہیں ہے تو وہ تو چلا جائے نا. حدیث میں تو مطلق ہے. تو اس کی جو میں نے ٹوٹی پھوٹی ریسرچ کی ہے اس میں یہ ہے کہ بعض لوگوں کے باڈی میں وائرس حملہ کر چکا ہوتا ہے، وہ ڈاکٹر بھی ٹریس نہیں کر پاتے ہیں. ٹھیک، تو اس لیے یہ جو اگر میڈیکل رپورٹ آ بھی جاتی ہے کہ وائرس کا اٹیک نہیں ہوا تو یہ یقینی نہیں ہوتی، عین ممکن ہے وہ اٹیک اس پہ ہو چکا ہو. یہ تو یہاں پر بہت سے ایسے ٹیسٹ ہوتے ہیں کہ جو پہلے دفعہ ٹیسٹ میں نہیں آ رہا ہوتا وہ وائرس. بالکل، دو تین دفعہ ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں تو ٹریس ہوتا ہے. ملیریا کے ایسے کئی پیشنٹ ہیں جو جن کے پہلی دفعہ میں ٹیسٹ ہوا تو ملیریا نہیں آیا، تو دوسرا ٹیسٹ ہوا تو اس میں ملیریا ٹریس ہوا ہے. تو ملیریا تو اتنی کامن بیماری ہے. اوکے جی، بہت شکریہ. بہرحال ناظرین محترم، یہ تو اس کا فقہی اور شرعی جو نقطۂ نظر تھا اس حوالے سے وہ آپ نے سنا. اس کے حوالے جو احتیاطی تدابیر ہیں وہ ہمارے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کا جو پیج ہے اس پر ویڈیو موجود ہے. آج کا جو جمعہ کا بیان تھا وہ پورا اس پر تھا، اس کو آپ ضرور سنیں. اور پاکستان میں بھی الارمنگ سچویشن ہے اس حوالے سے، خاص طور پہ پنجاب لاہور میں خطرہ ظاہر کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اور ان احتیاطی تدابیر کو بھی ضرور سنیں اور بچیں ان چیزوں سے.